اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على سيدنا ومولانا محمد كما أنت أهله، وصل بنا ما أنت أهله، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة، إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. السلام عليكم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ناظرین، معروف سنگر شفاء اللہ خان روکڑی کی مغفرت کے لیے ہم آج اجتماعی دعا کریں گے. برائے مہربانی آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے اور آپ بھی اس نیک عمل میں شامل ہوں گے. ناظرین، اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد ویوز حاصل کرنا نہیں ہے. میرا یقین کریں، میں یہ ویڈیو باوضو ہو کر بنا رہا ہوں کیونکہ میں شفاء اللہ خان روکڑی کا بہت بڑا فین ہوں اور ان کی موت سے میں بے حد دکھی ہوں. خدا کی قسم، دل سے ویڈیو بنا رہا ہوں اور میں اس وقت قبلہ رخ ہو کر التحیات کی شکل میں بیٹھا ہوں. دعا شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ اگر شفاء اللہ خان کے فین ہیں تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. نہ جانے کس کے منہ سے نکلا جملہ خدا کی بارگاہ میں قبول ہو جائے. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا. اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام وَمَن تَوَفَّيْتَهُ مِنَّا فَتَوَفَّهُ عَلَى الْإِيمَانِ. یا اللہ، اپنے پیارے حبیب کے صدقے میں مرحوم شفاء اللہ خان روکڑی کی مغفرت فرما. اے اللہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ، شہدائے کربلا کے صدقے انہیں کالی کملی والے کی شفاعت نصیب فرما. اے اللہ، یا اللہ، اے اللہ، بخش دینے والے رب، مرحوم کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ناظرین، کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا. اللہ حافظ.